बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। 5 बजे तक की अपडेट यह है कि अदालत ने उड़ा के रखा हुआ है हर किस्म के प्रेशर को। अदालत ने उड़ा कर रखा हुआ है इत्तेहादी जमातों की सुबह की प्रेस कॉन्फ्रेंस और सुप्रीम कोर्ट पर हमले के मुबैना मास्टर माइंड्स को। जी हां, जो वजीर आजम हाउस के सेक्रेटेरिएट के अंदर, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट के अंदर जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, अदालत सिर्फ 2 सवाल पूछती भी नजर आ रही है, लेकिन इन 2 सवालों का जवाब इत्तेहादी और स्पेशली मुस्लिम लीग नून 2 तरीकों से देती हुई नजर आ रही है। जो हकायक मैंने आपके सामने रखने, रात गए तमाम ब्रीफिंग हो चुकी है। मुस्लिम लीग नून के वकला की लीगल टीम आसिफ अली जरदारी की मौजूदगी में तमाम ब्रीफिंग दे चुकी है। सिर्फ और सिर्फ मकसद यह है कि किसी तरह अदालत को मिलान और गंदा किया जा सके, इस जजेस के फैसले को मुतनाजा किया जा सके, किसी तरह मामला लिंगर ऑन किया जा सके, लेकिन अदालत कोई भी प्रेशर लेती हुई नजर नहीं आ रही। जो तफसीलात मेरे सामने है ना, जो बैकेंड पे रात की ब्रीफिंग है ना, तमाम की तमाम आपके सामने रखी। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मौके पर जो ऐलान कर दिया है, दिस इज कॉल्ड स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, दिस इज कॉल्ड, उसकी डिटेल भी मैंने आपको बता दी। तो तमाम चीजें आपके सामने रखता हूं। तो सबसे पहले जी सब पता चल चुका है इस तमाम खेल का, ना सिर्फ पाकिस्तान की अवाम को, बल्कि इस केस के नताइज से मुतल्लिक केस कितना मजबूत या कितना कमजोर है। रात गए तमाम ब्रीफिंग हो चुकी है। आसिफ अली जरदारी साहब कोई फरार नहीं हुए हैं दुबई में। वो मीडिया के मतवक्के सवालात के जवाब क्या देंगे, दरअसल ये सारे का सारा ना खपने वाला जो मामला आसिफ अली जरदारी साहब की ही क्रिएशन है। वो क्या चीजें वसूल है, वकील सब कुछ बता चुके हैं। दूसरी तरफ ये भी मैं आपको इब्तिदा में बता दूं, बेंच फिक्सिंग वाली स्टेटमेंट पर बाकायदा तौर पर लीगल टीम बैठ चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, और इस पे अदालत हर हाल में नोटिस लेगी मरियम नवाज साहबा की तौहीन अदालत के बाद में। ये करना, इन्होंने माफी मांगनी है, करनी सॉरी है। इतना बड़ा इल्जाम बेंच फिक्सिंग का लगाया गया है, सिर्फ जजेस के ऊपर नहीं, 3 जजेस के ऊपर, पूरी आला अदलिया के ऊपर यह इल्जाम लगाया बेंच फिक्सिंग कह के कि बेंच फिक्सिंग को हम नहीं मानते। इसका मतलब है जो दूसरे बेंच हैं जो मुस्लिम लीग नून के हक में फैसला देते हैं, वो भी बेंच फिक्सिंग है। अगर आप चीफ जस्टिस और ये 3 रुकनी बेंच जो इस वक्त मजारी साहब की रूलिंग के हवाले से जो फैसला दे रहा है या देने चाह रहा है, आपको बताऊं सीरियस एलिगेशन है। मरियम बीबी पहली जमानत पर है, दूसरा भी है तौहीन अदालत, मांगनी इन्होंने माफी है। ऐसे नहीं होना इस बारी माफी, जो मुंह में और पूरे प्लान के साथ 2 दिन पहले क्या सुते पे, किधर थे ये लोग जी। ये चीजें बड़ी मैटर कर रही है। अब सुन ले जी, जितनी भी लीगल टीम थी वो अपनी पार्टी को तमाम हकीकत बता चुकी है, शरीफ खानदान को तमाम सूरत हाल बता चुकी है, उन्हें बता चुकी है कि किस तरह वजारत आला के इलेक्शन के दौरान जिस तरह रूलिंग पास की गई दोस्त मजारी की तरफ से, किस तरह उनको खत पहुंचा, कितना कमजोर ये तमाम मामला है। हाँ, कोई शक नहीं है, वकला ने मुकम्मल तौर पर खतरे की घंटी बजाई। वकला कह रहे हैं आप जिस मौके पर हमें शामिल कर रहे हैं, अगर उस वक्त शामिल किया जाता जब आसिफ अली जरदारी साहब ये खत लेकर चौधरी शुजात का, आसिफ अली जरदारी ने पहुंचवाया है, चौधरी शुजात ने खत नहीं पहुंचवाया, ये भी सुने। ये खत लेकर जो दोस्त मजारी को पहुंचे, हमसे ही बात कर लेते, थोड़ी लीगल कवरेज ही हो जाती उस सिलसिले में। वो क्या करें, किसी सूरत भी हमजा शहबाज को नहीं बचाया जा सकता। ये रात की ब्रीफिंग की इनसाइड स्टोरी मैं आपको बता रहा हूं। आसिफ अली जरदारी की मौजूदगी में वकला टीम ने जो हमजा शहबाज को ब्रीफिंग दी है मुस्लिम लीग नून को, उन्होंने कहा यह भारी और तल्ख हकीकत है कि हम कुछ भी काम नहीं आ सकेंगे, कोशिश करेंगे कुछ करने की कि किसी तरह फुल कोर्ट बेंच की तरफ जाया जा सके। अच्छा, वजह बता रहे हैं कि आसिफ जरदारी ने जो चौधरी शुजात हुसैन से खत लिखवाया था उस पर आईनी तरीकाकार को फॉलो नहीं किया गया। अभी अदालत की ब्रीफिंग में अदालत भी यही कह रही है, पता चल गया ना। लीगल टीम से मशवरा ना लेना दरअसल सब चीजों के ऊपर भारी है, और राजदारी के चक्कर में वो जो एक जरदारी सब पर भारी वाली चीज ही गले पड़ गई ना, जो राजदारी के चक्कर में ना आसिफ अली जरदारी साहब ने लीगल प्रोसेस फॉलो नहीं किया, चौधरी शुजात ने लीगल प्रोसेस फॉलो नहीं किया। वो जो एक सस्पेंस और जिसे कहते हैं ना एक वंडर एस्पेक्ट देने के लिए कि हैरान कुन चीज, एस्टोनिश हो जाए सारे, वो देने के चक्कर में ये लोग मारे गए हैं। और सुन ले जी, यानी मामले को सिर्फ खींचने की कोशिश की जा रही है। दे ऑलरेडी प्रिपेयर्ड दैट,
کہ فیصلہ ان کے حق میں نہیں آنا، چونکہ آئین سے ثابت کرنا ہے ڈیفینیٹلی، اور عدالت دو سوال کر رہی ہے، وہ دونوں سوال سن لیں پھر میں آپ کو آگے لے کے چلتا ہوں۔ انہیں کہا آئین سے ثابت کریں کہ کیا پارٹی سربراہ پارلیمانی لیڈر کے احکامات کو ختم کر سکتا ہے؟ عدالت یہ سوال کر رہی ہے، آئین سے یہ ثابت کر دیں، ہمارے اس پچھلے احکامات سے یہ ثابت کر دیں جس میں 20 افراد ڈی سیٹ ہوئے تھے پی ٹی آئی کے، کیا پارٹی سربراہ یعنی چودھری شجاعت پارلیمانی لیڈر بٹی صاحب کے احکامات کو نل اینڈ وائڈ کر سکتے ہیں؟ حالانکہ چودھری شجاعت کی پنجاب اسمبلی کے اندر یا قومی اسمبلی کے اندر کسی قسم کی کوئی پارٹیسپیشن نہیں ہے، ٹھیک ہے، ایک چیز۔ دوسرا سوال عدالت کر رہی ہے، چودھری شجاعت کے خط سے متعلق کیا اراکین کو پتا تھا؟ چودھری صاحب نے خط لکھا نا کہ حمزہ شہباز کو ووٹ دینا ہے، تو کیا یہ خط اراکین کو پتا تھا جن 10 افراد نے ووٹ دینا ہے پرویز الہی سمیت؟ عدالت مجھے کہہ رہی ہے کہ ہمیں اس کا جواب دے دیں کہ چودھری شجاعت نے وایا سیٹلائٹ دوست مزاری صاحب کو خط لکھا، اپنے پارلیمانی لیڈر کے احکامات تو چودھری شجاعت کی وجہ سے آ گئے کہ جی پرویز الہی وزارت اعلیٰ کے امیدوار ہیں، پھر ایک خط انہوں نے لکھا کسی بھی ایم پی اے کی کو بتائے بغیر سیدھا دوست مزاری کو، انہیں کہا کیا یہ ہے؟ کوئی بھی نہیں جواب دے پا رہا، نہ حمزہ شہباز کا وکیل جواب دے پا رہا ہے، نہ دوست مزاری کے جی ہاں عرفان قادر صاحب اس کا جواب دے پا رہے ہیں۔ اب یہ ٹیکٹکس کیا استعمال کریں کورٹ کے اندر، یہ سن لیں 5 بجے تک جی۔ دو چیزوں سے یہ معاملے کو کنٹروورشل کر رہے ہیں، صبح سے ہی اور ابھی 5 بجے تک کی بریفنگ میں خط سے زیادہ، اسمبلی کی پروسیڈنگ سے زیادہ یہ فل کورٹ کی طرف زور دے رہے ہیں اور جان بوجھ کے اس معاملے کو لنگر آن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسرا، بار بار ججز سے بدتمیزی کی جا رہی ہے، بار بار ججز سے بدتمیزی کی جا رہی ہے کہ ججز کو متنازع بنایا جا سکے ان کی طرح۔ ججز نے شٹ اپ کال بھی دی ہے، عرفان قادر صاحب کو کہا بیٹھ جائیں، اتنا اچھلے نا آپ، اب بار بار میری بات نہیں کاٹے، بار بار کہہ رہے ہیں۔ عرفان قادر صاحب مشہور بھی یہی ہے نا، اور روایتی طریقہ کیا ہے؟ روایتی طریقہ کیا ہے؟ اگر کیس کمزور ہونا تو بدماش قسم کے وکلا کو عدالت کے سامنے پیش کر دیتے ہیں، یہ عام طور پر لوور کورٹس کے اندر ہوتا ہے، جو میری اپنی آبزرویشن، بدماش وکلا ہو گیا، کسی بار کا صدر ہی لے لیں گے جی، وہ عدالت کو تہس نہس کرے گا، ججوں پہ حملہ کر دیں گے، یہ ہوتا ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، ججز پہ حملہ کر دیں گے، یہ لوور کورٹ میں ہوتا ہے۔ اور عرفان قادر صاحب اپنے جملوں کے جو ججز تک کو لتاڑ کے رکھ دیتے ہیں میڈیا بیانات کی حد تک، سامنے تو آج دیکھ لیا نا جج کیا کر رہے ہیں، میں کہا پلیز ذرا ایزی ہو جائے۔ عرفان قادر صاحب کو جان بوجھ کر تھرو کیا گیا اس سارے معاملوں کے اندر، اور جان بوجھ کے ان کو سامنے رکھا گیا کہ وہ ججوں کی ذرا اچھی سی سبکی بےزتی بدتمیزی کچھ کر لیں، یہ کر رہے ہیں، آج کی تاریخ میں یہ ہو رہا ہے جی۔ اچھا، پھڈا کرنے میں عرفان قادر صاحب ویسے ہی مشہور ہیں، اس وجہ سے آپ کو پتا ہے سابق ججز نے تو ان کی کورٹ میں اپیئرنگ تک بین کر دی تھی، کورٹ نمبر 1 میں ان کا داخلہ بند تھا، یہ آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے، ثاقب نثار صاحب کی ذہن، تو اس حد تک اگریسو ہیں، تو اس لیے یہ پھڈا پورا کریٹ کرنے کے لیے عرفان قادر صاحب کو بیچ میں ڈالا گیا جی۔ اچھا جی، سپریم کورٹ میں بین رہے ہیں، اب تک کی جو ہے حمزہ شہباز کے جو وکیل ہیں وہ عدالت کو مطمئن نہیں کر پائے، انگلش ان کی اچھی تھی، مطمئن نہیں کر پائے، ایون منصور امان نام ہے تو اتنے کمزور ہے، تو اعظم نذیر تارڑ جو ہے وزیر قانون، انہوں نے ان کی ہیلپ کرنے کے لیے عدالت کا پلیز اعظم نذیر صحیح بول رہے ہیں، آپ حمزہ کے وکیل نہیں، آپ وزیر قانون ہیں، اس لیے سائیڈ پہ رہیں۔ عدالت نے یہاں یعنی ان کو صرف پھڈا کرنا ہے، سسٹم خراب کرنا ہے، عدالت کا ماحول خراب کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ عدالت پوچھ رہی ہے ہمیں مطمئن کریں، ہم فل بینچ کیسے بنائیں، وہ نہیں بن سکتا، سارے چھٹی پہ ہے جی باقی ججز جی۔ اچھا، دوسری طرف سپورٹس مین سپرٹ کیا ہے جی؟ پاکستان تحریک انصاف نے یعنی فواد چودھری صاحب نے کہا ہے ہمیں فل کورٹ بنانے میں کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے، عدالت سپریم کورٹ چیف جسٹس فل کورٹ بنا دے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ یہ ہوتی ہے سپورٹس مین سپرٹ، جن کو پتا ہو نا ہمارا کیس وزنی ہے، ہمارے دلائل وزنی ہے، قانون کو ہم نے صحیح سے پڑھا ہوا ہے، احکامات کی واضح تشریح ہمارے سامنے ہے، وہ کہتے ہیں نا ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، جی ہاں، ہمیں کس چیز کی پرابلم ہے، لیکن فواد چودھری نے کہا ہے کسی دباؤ میں آ کر فل کورٹ بینچ نہ بنائے، ان کی ماضی راوا ہے، یہ ایسی تماش بھی نہیں کرتے ہیں عدالتوں کے ساتھ، صبح سے بھی یہی کر رہے ہیں، 2 دن سے پریس کانفرنسز کے ذریعے یہ کر رہے ہیں، دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، ججز کو متنازع کوشش نہیں کریں، کہہ رہے ہیں سیدھا سیدھا ان 3 ججوں کو نہیں ماننا ہم نے، بینچ فکسنگ چھوٹا جملہ ہے، بار بار بول رہا ہوں، مریم بی بی کی پکڑ ہے اس بات پہ جی، انہیں کہا کسی صورت میں بھی نہیں ہوگا
یہ صرف اور صرف ججز کے اوپر ہے، جو فل کوڈ بنانا چاہتے بنائیں، ہمیں کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے۔ یہ اپڈیٹ تھی، جیسی کچھ مزید آتی وہ بھی آپ کو آگاہ کرتا ہوں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔